الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، وبعد. عن أبي بكر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من ذنب أحرى أن يعجل الله لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة من قطيعة الرحم والبغي. رواه البخاري في أدب المفرد. محترم حاضرین، ابھی جو حدیث پڑھی گئی ہے، یہ حدیث امام بخاری رحمہ اللہ نے اس باب کے تحت پیش کیا ہے کہ قطع رحمی یعنی رشتہ داریوں کو کاٹنے والے کی سزا اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں دیتے ہیں. اس سے پہلے ہم لوگوں نے رشتہ داری کی سزا، رشتہ داریوں کو توڑنے کی سزا آخرت میں کیا ہوتی ہے، وہ ہم لوگوں نے پڑھا، ہم لوگوں نے سنا. آج کی اس حدیث میں اس آدمی کو جو رشتہ داریوں کو کاٹتا ہے دنیا میں بھی سزا ملتی ہے، یہ بیان کیا گیا ہے. حدیث ابو بکرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ہے. وہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ظلم اور قطع رحمی یعنی رشتہ داریوں کو توڑنا، اس سے بڑھ کر کوئی ایسا گناہ نہیں ہے کہ جس کے کرنے والے کو اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی جلد سزا دیتا ہے اور آخرت میں بھی اس کے لیے سزا رکھی گئی ہے، وہاں بھی اس کو سزا ملے گی. یعنی یہ دو گناہ ایسے ہیں جس کو اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی جلد سے جلد سزا دیتا ہے اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ ان کے لیے سزائیں رکھے ہیں. یہ حدیث الادب المفرد کے علاوہ صحیح ابن حبان کے اندر بھی موجود ہے، مستدرک حاکم میں، سنن ابی داود، سنن ابن ماجہ، جامع ترمذی میں بھی موجود ہے. حدیث بالکل صحیح ہے. حضرین، اس حدیث سے ہمیں بات پتہ چلتی ہے کہ رشتہ داریوں کو توڑنا یہ ایسا گناہ ہے کہ اللہ رب العالمین اس کو دنیا میں بھی کسی نہ کسی مصیبت میں مبتلا کرتے ہیں، رشتہ داریوں کو توڑنے والے کو. اور صرف دنیا میں سزا دے کے اس کو ختم نہیں ہوتا، بلکہ اس گناہ کی سزا اس کو آخرت میں بھی دی جاتی ہے. یعنی دونوں جگہ، دنیا میں اور آخرت میں، دونوں جگہ جو ہے اس کو سزا ملتی ہے جو انسان رشتہ داریوں کو کاٹتا ہے. لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم رشتہ داریوں کو توڑنے سے بچیں، رشتہ داریوں کو کاٹنے سے بچیں، صرف دنیاوی مفاد کے خاطر، دنیاوی مفاد کے خاطر. ورنہ اسلام کے قاعدوں میں سے قاعدہ یہ بھی ہے، الحب للہ والبغض فی اللہ، یعنی محبت بھی اللہ کے خاطر ہونی چاہیے اور دشمنیاں اور نفرت، بغاوت، یہ بغض، یہ بھی اللہ رب العالمین کے خاطر ہونی چاہیے. دنیاوی مفاد کے خاطر رشتوں کو توڑنا یہ سزا کا باعث ہے دنیا اور آخرت دونوں میں. لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم اس سے بچا کریں. اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں رشتہ داریوں کو توڑنے سے بچائے رکھے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.